قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے قتل و خونریزی کا عام ہونا، یعنی کثرت سے لوگ ایک دوسرے کو قتل کریں گے، ایک دوسرے کے جان کو ناحق ماریں گے، اسے قتل کر دیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، جہاں اس حدیث کے اندر اس بات کی وضاحت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کی پیشین گوئی کی، علامت صغرا قیامت کی چھوٹی نشانیوں کا یکے بعد جو تذکرہ کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بھی بیان فرمایا کہ حرج ہوگا۔ صحابہ کرام نے کہا حرج کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حرج کا مطلب یہ ہوگا کہ قتل عام ہوگا، لوگ ایک دوسرے کو قتل کریں گے، یہاں تک کہ معاملہ یہاں تک پہنچ جائے گا کہ قتل کرنے والا اس قدر لوگوں کو قتل کرے گا کثرت کے ساتھ کہ اسے یہ نہیں محسوس ہوگا، اسے یہ نہیں پتا ہوگا کہ وہ سامنے والے کو قتل کر رہا ہے تو کیوں قتل کر رہا ہے، اور جس شخص کو قتل کیا جا رہا ہوگا وہ مقتول شخص کو بھی یہ نہیں پتا ہوگا کہ آخر مجھے کیوں قتل کیا جا رہا ہے۔ تو قتل کرنے والا تیزی کے ساتھ کثرت کے ساتھ لوگوں پر ظلم ڈھائے گا اور انہیں قتل کرے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ ایک ایسا دور ہوگا جو قرب قیامت اس طرح سے آئے گا۔ اے اللہ کے بندو، ایسے وقت میں تم ثابت قدم رہو۔